वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आज कराची का अहम दौरा करेंगे। वज़ीर खजाना और दीगर वज़रा भी साथ होंगे। शहबाज शरीफ पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज जाएंगे। बिजनेस कम्युनिटी का वफ्द वज़ीर आज़म से मुलाकात करेगा। बिन कासिम पोर्ट पर कस्टम के नए फीस लेस असेसमेंट सिस्टम का इफ्तिताह करेंगे। वज़ीर आज़म से वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की मुलाकात होगी। सूबे के तरक्याती मंसूबे ज़ेर गौर आएंगे। बानी पीटीआई से मुलाकात कराई जाए और कोई मॉनिटरिंग न हो। पीटीआई रहनुमाओं ने बानी चेयरमैन से मुलाकात के लिए आज़ादाना माहौल देने का मुतालबा कर दिया। अपोजिशन लीडर उमर अयूब का कहना है किसी रुकावट के बगैर मुलाकात कराई जाए तो हुकूमत की संजीदगी का इल्म होगा। बार बार तहरीर मुतालबात का कहना मुनासिब नहीं। हुकूमत पहले बानी से मुलाकात का वादा पूरा करे। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ने कहा मुज़ाकरात किसी डील नहीं आवाम के लिए कर रहे हैं। हमारे दो ही मुतालबात हैं, इनसे मुतालिक ही बानी पीटीआई से मुशावरत करनी है। शिबली फराज ने हुकूमत 2 से 3 माह की मेहमान होने का दावा कर दिया। सलमान अकरम राजा बोले बानी पीटीआई ने खुद पर होने वाली अजियतें मुल्क के लिए माफ़ कर दी। हमारी बात सुनी जाए, जो जख्म लग चुके हैं हुकूमत वो भरे। जेल में मुलाकात करने का वही तरीका है जो आइन और कानून में है। हुकूमत की नीयत खराब होती तो बानी किसी से ना मिल सकते। विफाकी वजीर एहसन इकबाल का रद्द अमल। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने मुज़ाकरात पर फिर सवाल उठा दिया। कहा बानी पीटीआई की हालिया ट्वीट्स के बाद हुकूमत और पीटीआई के मुज़ाकरात ला हासिल हैं। पीटीआई वाले तहरीरी मुतालिबात भी इसलिए नहीं दे रहे ताकि मुकरने में आसानी हो। वजीर आजम के मुशीर राना सनाउल्लाह ने कहा बानी पीटीआई की गुफ्तगू से लगता है वो मुज़ाकरात नहीं चाहते। मुतालिबात तहरीरी तौर पर देने में भी 2 हफ्ते लगा दिए हैं। तहरीक इंसाफ को अपना मौकिफ क्लियर करना होगा। सेनेटर तलाल चौधरी ने कहा पीटीआई अपने किए पर पर्दा नहीं डाल सकती। मुज़ाकरात अपनी जगह मगर हिसाब देना पड़ेगा। बानी पीटीआई को बनी गाला हाउस अरेस्ट की ऑफर अली अमीन गंडा पूकर लेकर आए थे। बराह रास्त किसी ने राब्ता नहीं किया। बहन अलीमा खान का इंकशाफ। कहती हैं भाई 1.5 साल से जेल में है, पहले दिन से डील की ऑफर्स आ रही हैं। बैकडोर डील करना होती तो कर चुके होते। बानी पीटीआई 2 साल से कह रहे हैं 9 मई पर जुडिशल कमीशन बनाए। अलीमा खान ने मुज़ाकरात करने वालों को गैर संजीदा करार दे दिया। मजीद बोली बानी पीटीआई ने कहा है पहले ये संजीदगी दिखाएं फिर दीगर मुतालबात पर बात होगी। पीपल्स पार्टी का एक बार फिर विफाकी काबीना में शमूलियत से इनकार। बिलावल भुट्टो से ऐवान सदर में नायब वजीर आजम इसहाक डार की मुलाकात। ज़राए के मुताबिक इसहाक डार ने बिलावल भुट्टो को वजीर आजम का पैगाम पहुंचाया। वजीर आजम ने पीपल्स पार्टी को काबीना में शमूलियत की दावत दी। बिलावल भुट्टो ने इसहाक डार के सामने अपने तहफ़्फ़ुज़ात रखे। पंजाब में हुकूमत साजी के तहरीरी मुआहदे पर भी बातचीत हुई। इंजर्ड कौमी क्रिकेटर साइम अयूब इलाज के लिए लंदन पहुंच गए। कोच अजहर महमूद भी साइम अयूब के हमरा। जनूबी अफ्रीका से लंदन पहुंचने पर पाकिस्तानी हाई कमीशन के फर्स्ट सेक्रेटरी ने इस्तकबाल किया। इंग्लैंड के माहिर स्पोर्ट्स ऑर्थो डॉक्टर्स आज साइम अयूब का चेकअप करेंगे। उधर केप टाउन टेस्ट में स्लो ओवर रेट पर पाकिस्तानी टीम पर जुर्माना। मुकर्ररा वक्त में 5 ओवर्स कम कराने पर खिलाड़ियों पर मैच फीस का 25% जुर्माना आयद किया गया। नौ मुंतखब अमरीकी सदर ट्रंप की कनाडा के खिलाफ इक्तिसादी ताकत इस्तेमाल करने की धमकी। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो का ट्रंप के बयान पर रद्द अमल। कहा कनाडा कभी अमरीका का हिस्सा नहीं बन सकता। दोनों ममालिक के ताल्लुकात हमेशा अच्छे रहें ये ज़रूरी नहीं। कैनेडियन वज़ीर ख़ारजा बोले कनाडा ख़तरात के सामने कभी नहीं झुकेगा। दूसरी जानिब ट्रंप ने मशरिक़ वस्ता को जहन्नुम बनाने की फिर धमकी दे दी। कहा हमास मेरे ओहदा संभालने से कबल इसराइली कैदियों को रिहा कर दे। कैदी रिहा ना हुए तो हमास समेत किसी के लिए अच्छा नहीं होगा। चीन के इलाके तिब्बत में होलनाक जलजले से तबाही। अमवात 130 हो गई, 200 अफराद जख्मी हैं। 7.1 शिद्दत के जलजले के बाद मुतअद्दिद आफ्टर शॉक्स आ चुके। कई इमारतें ज़मीन बोस हो चुकी। 1000 से ज़ायद घरों को नुकसान पहुंचा। इमदादी कार्रवाइयाँ जारी हैं। अमरीकी जियोलॉजिकल सर्वे के मुताबिक जलजिले का मरकज़ तिब्बत का इलाका टिंगरी काउंटी था। नेपाल, भूटान और भारत में भी जलजिले के झटके महसूस किए गए।
نو منتخب امریکی صدر کے خلاف ہش منی کیس، جج جوان مرچر نے ٹرمپ کی سزا مؤخر کرنے کی درخواست مسترد کر دی۔ عدالت نے 2 مقدمات میں 10 جنوری کو سزا سنانی ہے۔ وکلاء نے موقف اپنایا تھا کہ صدارتی استثنا سے متعلق اپیلوں پر حتمی فیصلہ آنے تک سزا کو روک دینا چاہیے۔ امریکی شہر نیو اورلینز میں ٹرک سے لوگوں کو کچلنے والے شخص سے متعلق مزید انکشافات۔ امریکی میڈیا کے مطابق سابق امریکی فوجی شمس الدین جبار نے حملے کے مقام سے 1.5 میل دور گھر کرائے پر لیا۔ ملزم اسلحہ اور گھریلو ساختہ دھماکہ خیز آلات بھی ساتھ لایا۔ حملے کے لیے روانہ ہونے سے قبل ثبوت مٹانے کے لیے گھر کو بھی آگ لگائی۔ امریکہ میں برفانی طوفان کی تباہ کاریاں جاری، ہلاکتوں کی تعداد 5 ہو گئی، 30 سے زائد زخمی، 1,75,000 افراد بجلی سے محروم، سکول، کاروبار اور سڑکیں بند، ہزاروں پروازیں منسوخ، ٹرینز کا شیڈیول بھی متاثر۔ 7 امریکی ریاستوں میں ایمرجنسی نافذ، سڑکوں پر پھسلن کے سبب سینکڑوں ٹریفک حادثات رپورٹ ہو چکے۔ ادھر برطانیہ میں بھی برف باری اور سیلاب سے معمولاتی زندگی مفلوج، بیشتر حصوں نے سفید چادر اوڑھ لی۔ انگلینڈ، اسکاٹ لینڈ اور شمالی آئی لینڈ میں سکول بند، کئی مقامات پر سڑکیں دریا کا منظر پیش کرنے لگیں۔ ملک میں برف باری کا جاری سلسلہ تھم گیا، پہاڑی علاقوں میں خون جما دینے والی سردی کا راج۔ اسکردو، استور، کالام، مہرڈن میں برف باری، -10 درجہ حرارت کے ساتھ لہ ملک کا سرد ترین مقام قرار۔ بلوچستان کے بیشتر اضلاع میں موسم شدید سرد اور خشک، چمن اور زیارت میں درجہ حرارت -3 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ اسلام آباد اور پنجاب میں بھی سردی کے ڈیرے، 10 جنوری سے بارشوں کے نئے سلسلے کی پیش گوئی۔ ادھر دھند کے باعث لاہور سیالکوٹ موٹر وے M11 کو ٹریفک کے لیے بند کر دیا گیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے بجلی کی قیمتوں میں کمی کا اشارہ دے دیا، کہا بجلی سستی کیے بغیر ترقی ممکن نہیں، قیمت کم کرنے کے 2-3 آپشنز ہیں، IMF کے پاس بھی جانا پڑے گا، معاشی سفارتکاری کی کوششوں کے ثمرات آ رہے ہیں، اڑان پاکستان پروگرام کے تحت برآمدات بڑھائیں گے۔ رحیم یار خان میں UAE کے صدر شیخ محمد بن زید ال نہیان سے ملاقات مفید رہی۔ متحدہ عرب امارات نے $2 ارب کا قرض رول اوور کر دیا ہے۔ سرمایہ کاری کے لیے سہولیات اور اقدامات کو بھی سراہا گیا۔ وزیر اعظم نے لویا کرم میں ڈپٹی کمشنر پر حملہ افسوسناک قرار دیا، بولے حملہ کر کے امن معاہدے کو سبوتاش کرنے کی مذموم حرکت کی گئی، شرپسندوں کو امن معاہدہ سبوتاش نہیں کرنے دیں گے۔ وفاقی حکومت کا بجلی کے نرخوں میں کمی کے لیے اقدامات تیز کرنے کا فیصلہ، وزارت توانائی کی جانب سے مختلف آپشنز پر کام جاری۔ ابتدائی طور پر 5 IPPs سے معاہدے ختم کیے جا چکے، 16 IPPs سے معاہدوں پر نظر ثانی ہوگی۔ قومی خزانے کو 481 ارب روپے کا فائدہ ہوگا جو عوام کو منتقل کیا جائے گا۔ ادھر ماہانہ فیول ایڈجسٹمنٹ کی بنا پر سرکاری ڈسکوز کے لیے بجلی 75 پیسے فی یونٹ سستی، کئی الیکٹرک صارفین کے لیے بھی بجلی کی قیمت میں 49 پیسے کمی کی منظوری، نوٹیفیکیشن جاری۔ دہشت گردوں اور شرپسندوں کے لیے پنجاب میں کوئی گنجائش نہیں، عوام کے تحفظ کے لیے دفاعی نہیں پیشگی اقدامات ہوں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا صوبائی ایپیکس کمیٹی اجلاس سے خطاب، کہا سیکیورٹی اور سیاسی استحکام کے بغیر معاشی ترقی ممکن نہیں، کامیابی یہ ہے کہ شرپسند عناصر پر بر وقت قابو پایا جائے اور ان کے ٹھکانے و سہولت کار ختم کیے جائیں۔ اجلاس میں صوبے کی سیکیورٹی صورتحال کا جائزہ، چیمپئنز ٹرافی کے لیے فول پروف سیکیورٹی یقینی بنانے کی ہدایت، لاؤڈ سپیکر کے منفی استعمال کو روکنے کے لیے مؤثر اقدامات پر اتفاق۔ پاکستان میں امریکہ کے سفیر ڈونلڈ بلوم کی الوداعی ملاقاتیں جاری، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے ملاقات۔ اسحاق ڈار نے نئی امریکی انتظامیہ کے ساتھ مثبت روابط جاری رکھنے کے عزم کا اظہار کیا، پاک امریکہ تعلقات کو مضبوط بنانے میں ڈونلڈ بلوم کے کردار کو بھی سراہا۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو سے بھی ڈونلڈ بلوم ملے، بلاول بھٹو اور ڈونلڈ بلوم کا پاک امریکہ تعلقات میں مزید استحکام پر اتفاق۔ سپریم کورٹ کے آئینی بینچ میں فوجی عدالتوں سے متعلق کیس کی سماعت آج پھر ہوگی۔ عدالت نے وکیل خواجہ حارث کو آج دلائل مکمل کرنے کی ہدایت کر رکھی ہے۔
گزشتہ روز سماعت میں جسٹس جمال مندوخیل نے ریمارکس دیے، آئین میں اختیارات کی تقسیم بالکل واضح ہے، ایگزیکٹو عدلیہ کا کردار ادا نہیں کر سکتا، ایگزیکٹو کے خلاف جرم ہو تو کیا وہ خود جج بن کر فیصلہ کر سکتا ہے؟ جسٹس جمال مندوخیل نے کہا آرمی ایکٹ کو صرف مسلح افواج کے ممبران تک محدود کیا گیا ہے۔ سوشل میڈیا پلیٹ فارم میٹا نے نگرانی کی پالیسی سخت کر دی، فیس بک اور انسٹاگرام پر مواد کی نگرانی کی پالیسی میں بڑی تبدیلیاں، کمپنی کے مطابق جانچ کرنے والوں کی جگہ کمیونٹی نوٹس کو اہمیت دیں گے، اقدام کا مقصد صارفین کو زیادہ آزادی دینا ہے۔